حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ کا واقعہ لکھا ہے ان کی کتابوں میں، حضرت ڈاکٹر عبدالحی صاحب تھے رحمت اللہ علیہ کراچی میں، ہم سب ان کے بڑے حریف ہوئے تھے اور خود بھی بہت اللہ والے تھے، بڑا کام کیا انہوں نے، لوگوں کی اصلاح کی، عقائد کی اصلاح کی، اعمال کی اصلاح کی. تو انہوں نے لکھا کہ حضرت تھانوی رحمت اللہ نے فرمایا کہ ایک دن میری گھر والی جو ہے وہ اپنے عزیزوں کے پاس جا رہی تھی اور مجھے اس نے کہا کہ پیر صاحب میں آج رشتے داروں کے پاس جا رہی ہوں، تو 8 بجے جو ہے نا شام میری مرغیوں کو پانی دلا دینا ہے اور ان کو دانا ڈال دینا ہے. اور ٹھیک ہے، وہ بی بی صاحب چلی گئی، حضرت فرماتے ہیں مجھے بات ہی بھول گئی. وہ کہتے ہیں کہ میں اپنے اس میں آیا اپنے مکتب میں جہاں بیٹھ کے میں لکھتا ہوں، اب میں قلم اٹھاتا ہوں تو کوئی مضمون سمجھ نہیں آتا، پھر بات دماغ میں بھی نہیں آتی کیا لکھوں. فرمانے میں تو سیر قرآن کے کچھ نوٹ لکھ رہا تھا، وہ پھر میں نے نکالا کہ چلو اللہ کا قرآن ہے اس کی برکت ہے کہ کچھ بھی سمجھ نہیں آتا. مان کہتے ہیں کہ مجھے خیال آیا او میں نے اللہ کی مخلوق کو ستایا ہے، 8 کے 9 بج گئے ہیں، وہ بیچاری مرغیاں ابھی تک بندی ہوئی ہیں، اللہ نے میرا دماغ ہی بند کر کہ تم اگر میری مخلوق کا خیال نہیں کرتے ہو تو ہمیں تو آئے گا کیا. کہتے ہیں میں جلدی سے گھر آیا، اب زندگی میں کبھی کچھ نہیں کیا تھا، باہر چھٹنے اٹھنے کھولے، مرغیوں کو باہر نکالا، دانا ڈالا، پانی رکھا، آدھا پونا گھنٹہ وہاں بیٹھنا پڑا ہوں گی نگرانی کرنے کے لیے، واپس آئے تو بالکل الحمد للہ علوم منتظر کھڑے تھے، جیسے کوئی چیز بریک لگی ہوئی تھی بریک ہٹ گئی. فرمایا کہ تم لوگ سمجھتے ہو گزری ہے دلی ہے، ان کے خیال میں کسی میں بھی اللہ پکڑے تو بندوں کے اوپر بھی گزر جاتے رہا. میسج ٹی وی کے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور امن کے پیغام کو پھیلانے میں ہماری مدد کیجیے. سبسکرائب کرنے کے بعد بیل کے آئیکن پہ کلک کیجیے. آپ کا اپنا میسج ٹی وی.